آواز بلند نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف پڑھیں، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ ہم درود ابراہیم اس کو بولتے ہیں، اور تحیات کے بعد جو ہم پڑھتے بھی، روایات حدیث میں ہے کہ درود ویسے بہت سارے ہیں، اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ اس قسم کے بہت سارے ہم درود پڑھتے ہیں اور ہمارے معلومات میں، لیکن حدیث میں ہے کہ درود ابراہیم اس کی بڑی فضیلت اور یہ سب سے افضل درود ہے۔ آپ دیکھیں شاعر نے جو طرز اختیار کیا ہے، گنبد خضرا کی عظمت کو اس نے بیان کیا، گنبد خضرا کی عظمت کو سمجھایا ہے۔ شاعر کہتا ہے کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کوئی ہماری منتہا ہے، لیکن جنت کی بھی کوئی جنت ہے، جنت کی بھی کوئی جنت ہے۔ شاعر کہتا ہے جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، جو پوچھا جب
कभी बोलना तो सही माशा अल्लाह सुभान अल्लाह, कुछ तो बोलना खामोश बैठे हुए तो ऐसा दिखा के भाई पढ़ लो मतलब अफसोस करता है तो पहले को पढ़ लो नहीं मतलब शेर समझ में आया कि मैं ये पूछना चाह रहा आखिरी से खरीब तो को अक्सर देख कर महसूस होता है, खरीब तो को अक्सर देख कर महसूस होता है, खरीब तो को अक्सर देख कर نبوی اور بیت اللہ شریف میں بہادر حاضری اور اس کی زیارت مقدر فرمائے۔